बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बलूचिस्तान टाइम में हाजिर है खलील साजन। अस्सलाम वालेकुम। हमारे जो मौजूदा गवर्नमेंट है, अगर हम वफाक की बात करें या सूबों की बात करें, जो गवर्नमेंट के अरकान है वो हमें यही कहा जाता है कि आप लोग कुछ दिन इंतजार करें, हालत बेहतर होगा। जो महंगाई का तूफान है वो कंट्रोल होगा। जो अवाम है दिन ब दिन गुर्बत के चक्की में पीस रहे हैं, उन लोगों की हालत बेहतर होंगे। लेकिन दूसरी जानिब हम देखते हैं कि हमारे अपोजिशन है वो बार बार यही कहते हैं ये गवर्नमेंट हमारे इतने काबिल नहीं है कि वो हमारे अवाम के मसले मसाइल उनके दहलीज पर हल कर सके, या जो हमारे महंगाई का तूफान है इसको कंट्रोल कर सके। इसके अलावा हम ये भी देखते हैं, अगर हम दूसरे सूबों को छोड़कर अगर हम बलूचिस्तान की बात करें, बलूचिस्तान के प्रेस क्लब, जो क्वेटा का प्रेस क्लब है, जो बलूचिस्तान का दारुल हुकूमत है, उनके सामने भी कई महकमों के ऐसे मुलाजमीन है या ऐसे तुलबा है, उनके कैंप लगे हुए हैं। कोई दाखिले का मामला चल रहा है, किसी जगह पे मुस्तकिल होने का मसला चल रहा है, तो किसी जगह पे जो महकमे हैं उनमें जिनके हकूक है वो नहीं मिल रहा है, इनके मसले मसाइल है। इसके अलावा अगर अपोजिशन की बात करें तो उसमें भी इतना खातिर ख्वाह हमें इत्याद और इत्तेफाक नजर नहीं आ रहा है। ऐसे बहुत से सवालात हैं जो आज के प्रोग्राम में ज़ेर बहस लाएंगे। आज के प्रोग्राम में मेरा पहला मेहमान है जिसका पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी से ताल्लुक है और बाकायदा तौर अलका पीवी 30 से इलेक्शन भी पश्तूनख्वा अवामी पार्टी की टिकट पे लड़ चुका है। सैयद अब्दुल खालिक आगा हमारा वो दूसरा मेहमान है जिसका ताल्लुक BAP से है, मतलब बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जिसका जहां पर बलूचिस्तान में हुकूमत है, बाकायदा इसको अलका PV 30 का टिकट भी मिल चुका था, डॉक्टर अली नवाज पिरकानी साहब। और हमारे आज का तीसरा मेहमान है जिसका ताल्लुक BMP अवामी से है, BMP अवामी क्वेटा डिस्ट्रिक्ट के ऑर्गेनाइजर अब्दुल वकील मेंगल साहब। आप तीनों मेहमानों की तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। आगाज करते हैं सैयद अब्दुल खालिक आगा से, क्योंकि जहां पर बलूचिस्तान में हम देखते हैं कि उन लोगों का एक सीट है और वो भी अपोजिशन के बेंचों पर। तो आगा जान, सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे जो हमारे मौजूदा हुकूमत है उसकी कारकर्दगी कैसा है। पूरे एक मजमूई सवाल किया, उसमें यह है कि कोई भी शख्स मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है, क्योंकि मौजूदा हुकूमत ने आते ही गरीब आवाम के ऊपर एक महंगाई का जो एक तूफान खड़ा कर दिया और एक टैक्सेस का, जिसको नाजायज़ टैक्सेस आप कहेंगे, वो जो गरीब आवाम के ऊपर डाल दिया है। तो इस हुकूमत की कारकर्दगी जब शुरू ही दिनों में ये है, तो इससे मुझ समेत आम गरीब आवाम वो या आम आवाम उन्नास वो किस तरीके से मुतमईन हो सकती है। हुकूमत को अगर आप ये कहें कि हुकूमत 100% फेल हो चुकी है, तो ये मैं इंशाल्लाह गलत नहीं होऊंगा। अच्छा, यही सवाल हम लोग जानेंगे डॉक्टर अली नवाज पिरकानी से, जो इस वक्त बलूचिस्तान में उनका हुकूमत भी है और वज़ीर आला भी उन लोगों का है। डॉक्टर साहब, आप क्या कहते हो इस बारे में कि मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी कैसे देख रहे हो आप? खलील साजन भाई, थैंक यू कि आपने हमें इस काबिल समझा, इस प्रोग्राम में लिया। यकीनन हुकूमतें आते रहते हैं। जो मौजूदा हुकूमत है बलूचिस्तान अवामी पार्टी का और जनाब वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब का, यकीनन इसके लिए इसकी कारकर्दगी के एक लफ्ज़ ही काफ़ी है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने स्पेशली कहा है कि जाम साहब चारों सूबों के से बढ़कर एक बेहतरीन वज़ीर आला है बलूचिस्तान के लिए। और मैं समझता हूँ कि ये बलूचिस्तान की खुशकिस्मती है कि उन्हें एक जाम जैसा वज़ीर आला मिला है और उन्होंने मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे हैं और अवामी मफादात को तरजीह दे रहे हैं। शख्सी मफादात या शख्सी ज़रूरियात को एक तरफ रखकर अवामी मफादात और मेगा प्रोजेक्ट्स पर बेहतरीन काम कर रहे हैं। आप एजुकेशन को देखें, आप हेल्थ को देखें, और लेवीज़ में जो अभी हालिया जो काफ़ी पोस्टें आए हैं, यकीनन ये हुकूमती कारकर्दगी के लिए बेहतरीन है। हम लोग अपने तीसरे मेहमान की जानिब बढ़ेंगे जिसका ताल्लुक BMP अवामी से है, जहां पर
उन लोगों का भी गवर्नमेंट में एक शराकत दारी है, मतलब उन लोगों का एक मिनिस्टर है वाजिद मीर रसूलुल्लाह बलोच साहब, और सोशल वेलफेयर के मिनिस्टर है एक महकमे भी उन लोगों के साथ है। तो अब्दुल वकील मेंगल साहब, आप क्या कहते हो इस बारे में कि मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी कैसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खलील साजन साहब, देखें बलूचिस्तान में हमेशा से कोलिशन गवर्नमेंट रही है और इस दफ़ा भी कोलिशन गवर्नमेंट का BNP अवामी हिस्सा है। हम इस हुकूमत से बिल्कुल मुतमईन हैं, लेकिन आपको साथ साथ ये भी कहता चलूँ कि इस गवर्नमेंट में BNP अवामी जो शराकतदार है वो सिर्फ 1% है। 1% की शराकत पे मीर असदुल्ला बलोच जिस अंदाज़ में काम कर रहे हैं अपने हल्के के लिए, बाकी डिस्ट्रिक्ट्स के लिए, वो से हम बिल्कुल मुतमईन हैं और मुतमईन रहेंगे इंशाल्लाह। अच्छा खाजान, मतलब जो शुरू में भी मैंने यही कहा कि जहाँ खासकर मैं कोयटा की बात करूँ, कोयटा के प्रेस क्लब के सामने कहीं महकमों के मुलाजमीन हैं जो मुस्तकिल के लिए, या कहीं तलबा है जिनका दाखिला मसला है, और कहीं महकमों के अंदर भी कैंप लगाए हुए उनके मुलाजमीन एहतजाज पे बैठे हुए हैं। उन लोगों की मसला मतलब कहीं माह लग रहे हैं, उन लोगों का मसला हल नहीं हो पा रहा है। आया आप इसको किस एंगल से देखते हो? क्या हमारे हुकूमत में इतना काबिलियत नहीं है कि वो इन लोगों के साथ बैठ के कोई मुज़ाकरात करे? देखिए जी, ये सारे मसले एक दूसरे से रिलेटेड हैं। जिस तरह आप कह रहे हैं कि एहतजाजी मुजाहिरीन ने, चाहे वो BMC के सामने है, चाहे वो प्रेस क्लब के सामने है, उन लोग ने एहतजाजी कैंप्स लगाए हैं। ये ऐसे नहीं है कि ये कोई अनपढ़ लोग हैं, ये पढ़े लिखे बाशऊर लोग हैं, और वो जो है अपने हक के लिए, अपने राइट्स के लिए लड़ रहे हैं और उनसे मांग रहे हैं जो उनके जायज़ हुकूक भी हैं, जो उसके जायज़ मुतालबात भी है। तो अगर ये हुकूमत होती तो ये जाके इनके साथ बैठती, इनके साथ जो है वो गुफ्तशनीद करती, इनके साथ जो है इनके जो मसले थे वो सुनते और उसको हल करते। मगर ये हुकूमत की, फिर मैं नाअहली कहूँगा कि हुकूमत यहाँ तक नाअहल है कि हमारे जो वो आम अवाम अन्नास है उनको तो आप एक साइड पे रख ले। जो हमारा पढ़ा लिखा तबका है, चाहे वो इंजीनियर्स की सूरत में, चाहे वो डॉक्टर्स की सूरत में, चाहे वो हमारे और जो महकमे हैं उनके जो है मुलाजमीन हैं, उन लोगों ने एहतजाजी कैंप लगाए हुए हैं और उनके मसले जो है हल नहीं हो रहे और हुकूमत ट्रस्ट से मस नहीं हो रही है। तो जाहिर सी बात है ये गवर्नमेंट की ही नाअहली है। अच्छा डॉक्टर साहब, आप इस बारे में क्या कहते हो? क्योंकि जाहिर सी बात है वज़ीर-ए-आला भी आप लोगों का है, तो क्या हमारे गवर्नमेंट संजीदा नहीं है कि इन लोगों के साथ कोई मुज़ाकरात करे? हमारे माहौल का या हमारे माशरे की बदकिस्मती भी है कि हमारे जो तंजीमें बनते हैं वो तंजीमें फिर कुछ अनासर उसमें ब्लैक मेलिंग पे भी आ जाते हैं। फिर उनके डिमांड जो आइन और कानून कि जो डिमांड होते हैं वो उनसे बढ़कर उनके डिमांड होते हैं। जो आइन और कानून से बढ़ के डिमांड है, हुकूमत के लिए वो मुनासिब भी नहीं है कि आइन और कानून से बढ़ के जो उनके डिमांड पूरे करें। और जो आइन और कानून के मुताबिक जो डिमांड्स हैं, जो उनके हकीकी हकूक़ हैं मुलाजमीन के, अगर वो इन डिमांड्स को लेकर आगे आ जाएं, हुकूमत के साथ बैठें, तो यकीनन ये नौबत एहतजाज की तरफ नहीं आएगा। और असल में मामला ये है। और दूसरी बात, हुकूमत की ये भरपूर कोशिश है, क्योंकि जो पिछले हमारे गवर्नमेंट्स रहे हैं उन्होंने जो बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर प्लानिंग के, बग़ैर फिनांस डिपार्टमेंट के मशवरे के जो पोस्टें उन्होंने लाए थे या जो मुलाजमीन उन्होंने उठाए थे, अब वही प्रॉब्लम आ रहे हैं। और लेकिन ये हुकूमत की कोशिश है कि वो इस मामले पर इंशाल्लाह अनकरीब कंट्रोल पा लेगा। जी अब्दुल वकील मेंगल साहब, इसमें आपकी क्या राय है? आप इसमें क्या कहते हो? देखिए खलील भाई, मैंने पहले भी आपसे ये कहा था कि BNP अवामी एक जमहूरियत पसंद पार्टी है और जमहूरियत पे यकीन रखती है। हम हर उस ट्रेड यूनियन की हिमायत करते हैं और करते रहेंगे जो अपने जायज़ मुतालबात के हक़ में प्रेस क्लब के सामने बैठते रहे हैं। हम ख़ुद मुज़ाहरा करते रहे हैं जब हम अपोजिशन में थे। तो जो प्रेस क्लब के सामने बैठे हुए मुज़ाहिरीन हैं, हम उनकी हिमायत करते हैं और हिमायत करते रहेंगे। असदुल्ला बलोच साहब जो 1% हमारे कोलिशन गवर्नमेंट का हिस्सा है, उस पर भरपूर आवाज़ उठाने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह।
आगा जन آپ کا جن جماعت سے تعلق ہے وہ لوگ تو اپوزیشن میں ہیں، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن میں وہ اتحاد اور اتفاق ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے. آیا کیوں، کس وجہ سے وہ اتحاد اور اتفاق برقرار نہیں ہو پا رہا ہے؟ صوبائی سطح پہ دیکھوں یا میں وفاقی سطح پہ دیکھوں، اس کی اصل وجوہات کیا ہے؟ نہیں جی، میں اس سے اختلاف کروں گا کہ اپوزیشن میں جو ہے وہ اتحاد و اتفاق نہیں ہے، مگر حالات کو دیکھتے ہوئے جو ٹائم چل رہا ہے، یا جس کو آپ کہتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو اپوزیشن سب جماعتوں کی یک مشترکہ جو ہے وہ حکمت عملی ہوگی، جو آئندہ کا عمل ہوگا، اس میں جو ہے انشاءاللہ سب جو ہے اپوزیشن کی جتنے بھی جماعتیں، چاہے وہ بڑی جماعتیں یا بڑے صوبوں سے ان کا معذرت کے ساتھ میں آپ کو روک رہا ہوں، لیکن ہم نے دیکھ چکے ہیں اپوزیشن کی جو اتحاد اور اتفاق سینٹ کے الیکشن میں، جو سنجرانی کا الیکشن ہو گیا سینٹ کے چیئرمین کا، تو وہاں پہ تو ہم نے دیکھا وہاں پہ پھر وہ کیا تھا. نہیں، یہ تو وہ کہتے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے، پورے دنیا کو پتہ ہے کہ سینٹ کے الیکشن میں ہوا کیا، اور کن قوتوں نے سینٹ کے الیکشن کو سبوتاج کیا، اور جو یعنی ان لوگ نے خود پوری دنیا کے سامنے اپنے آپ کو ظاہر کیا کہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کیا کہتے ہو اس بارے میں کہ اپوزیشن میں اتحاد اور اتفاق کیوں نہیں ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اپوزیشن کا کام احتجاج کرنا ہوتا ہے. اپوزیشن کا کام آپ کے اچھے کام میں سے بھی وہ نقص نکالنا ہوتا ہے، اور پھر ان کا جو اتفاق نہ بن رہا ہے، ان کی مین وجہ یہی ہے کہ ان کے اپنے اپنے مفادات ہوتے ہیں، ان کے اپنے اپنی مجبوریاں ہوتے ہیں، اور پھر اس ٹائم آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت میں جو ایک احتساب کا جو سلسلہ چڑھ پڑا ہے، تو اس احتساب کے سکنجے میں دونوں بڑی پارٹیاں پیپلز پارٹی یا پھر نون آ چکے ہیں. تو ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے پارٹی کے لیڈروں کو یا اپنے پارٹی کے منسٹروں کو بچا سکوں، اس وجہ سے ان کے مفادات ہوتے ہیں. اگر یہ صرف عوامی مسئلے پر آ جائیں تو یقیناً ان میں جو ہے اتفاق ہو جائے گا. جی عبدالوکیل مینگل صاحب، اس میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کیا کہتے ہو کہ کیوں اتحاد اور اتفاق نہیں ہے؟ خلیل بھائی، بلوچستان میں نے جیسے پہلے بھی کہا آپ کو کہ ہمیشہ کولیشن گورنمنٹ ہوتی ہے، کبھی اپوزیشن بھی مختلف پارٹیوں سے ہوتا ہے. ہمارے یہاں ایک مسئلہ یہ ہے، سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہاں انا پرستی، مفاد پرستی یا پھر مقامی جو لیڈرشپ ہے اس کو بچانے کی خاطر ہمیشہ ہم دیکھتے رہے ہیں کہ اپوزیشن اتحاد اور اتفاق میں ناکام رہا ہے. میرے خیال میں سب سے بڑی جو ناکامی کی وجہ ہے وہ یہی ہے کہ یہاں پر مرکزی لیڈرشپ کو بچانا. آغا جان، آپ کو کیا لگ رہا ہے جو ہمارے صوبائی گورنمنٹ ہو یا وفاقی گورنمنٹ ہو، آیا وہ اپنے مدت جو 5 سالہ مدت ہوتے ہیں کیا وہ پورے کر پائیں گے؟ سر، چونکہ میرا اپنا تعلق ایک جمہوری سوچ رکھنے والی ایک جمہوریت پسند پارٹی سے ہے، ایک قوم پرست پارٹی سے ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو جتنی بھی ہماری اپوزیشن میں جماعتیں ہیں ان سب کی ایک جمہوری سوچ ہے، اور اگر اس حوالے سے دیکھا جائے تو یہ ایک جمہوری عمل ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ 5 سالہ جو جمہوری ان کا ایک دور حق بنتا ہے وہ جو ہے یہ پوری کر لیں. مگر جو دوسری جانب آپ یہ ہر بندہ یہ سمجھ سکتا ہے، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو موجودہ حکومت کی اپنی نااہلی کی وجہ سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہ اپنی مدت پوری نہیں کر پا سکتے. جی ڈاکٹر صاحب، آپ کیا کہتے ہو جو ہمارے صوبائی یا قومی حکومتیں ہیں کیا وہ اپنے 5 سالہ مدت پوری کر پائیں گے؟ خلیل بھائی، بہت بہترین سوال ہے. یقیناً اگر آپ اپوزیشن کی باتیں دیکھیں تو آپ کہیں گے یہ حکومت اپنی 3 سالہ مزید یا 4 سالہ مدت تو کیا 3-4 دن یا 3-4 مہینے بھی بمشکل، لیکن آپ اوور آل جو علاقائی ماحول کو دیکھیں، حالات کو دیکھیں، تو یقیناً حکومتیں اپنے صوبائی حکومت ہو یا پھر فیڈرل گورنمنٹ ہو یہ اپنی مدت پوری کریں گے، اور مدت کے بعد جا کے انشاءاللہ دوبارہ الیکشن ہوگا.
جی عبدالوکیل منگل صاحب، آپ کی کیا رائے ہے کہ جو حکومت ظاہر سی بات ہے 3 یا 3.5 سال اس کا بقایا رہ جاتا ہے، کیا وہ اپنی مدتیں پوری کر پائیں گے؟ دیکھیں خلیل بھائی، میں نے جیسے آپ کو کہا کہ پاکستان میں یا بلوچستان میں ہم دیکھتے ہیں اکثر بہت کم جمہوری حکومتیں اپنی مدتیں پوری کر پائی ہیں. اس کی بہت سے وجوہات ہیں، میں اس کے ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. آپ پریس سے ہیں، آپ کو بخوبی علم ہے اس کا. لیکن اس دفعہ تقریباً میں مطمئن ہوں کہ جام صاحب کی قیادت میں جو بلوچستان حکومت کام کر رہی ہے اس سے میں بہت زیادہ مطمئن ہوں، اور مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ یہ جو حکومت ہے اپنی مدت پوری کر پائے گی. اچھا خواجہ، ہم اکثر دیکھتے ہیں جب بھی ہمارے ملک میں کوئی احتجاج ہوتا ہے، کوئی ہڑتال ہوتا ہے، وہ لوگ مطلب احتجاج کرنے کا طریقہ ایسے ہیں کہ کوئی گاڑی آ رہا ہے، آپ اس پہ پتھر برساؤ، آپ اس کی شیشے توڑو، یا جو ہمارے سرکاری املاک ہوتے ہیں کہ آپ اس کو نقصان پہنچو. ہمارے تو آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر یہی ٹریک ہے اور ہمارے احتجاج کرنے کا طریقہ بھی یہی ہے. تو کیا یہاں پر جو مسئلے مسائل ہوتے ہیں، کیا ان کی آخری حل یہی ہے کہ احتجاج کرے، روڈوں پہ نکلے، املاک کو نقصان پہنچائے؟ کیا یہی ہے اس کا آخری حل؟ دیکھیں جی، جمہوری حکومت میں، جمہوری دور میں جب جمہوریت ہوتی ہے، جب جمہوری حکومت ہوتی ہے، وہاں پہ یہ احتجاج بھی جو ہے وہ عوام کا، وہ ہر مقطع فکر سے تعلق رکھنے والے، یعنی ایک شخص سے لے کر آپ مجمع تک، لاکھوں تک، اس کا یہ حق ہے، اس کا یہ قانونی حق ہے کہ وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروائے. وہ اپنے حقوق کو حکومت وقت سے منوانے کے لیے، یا جو ہے وہ اپنے حقوق کے لیے وہ جو جدوجہد کر رہے ہیں، یا اس کے جو مطالبات ہیں، اس میں جو یہ ان کا حق ہے. جو بدقسمتی سے یہ ہماری جو موجودہ حکومت ہے، چاہے وہ ہمارے مرکز کی سطح پہ ہو یا ہمارے یہاں پہ بلوچستان کی سطح پہ ہو، وہ جو ہے جو اس کے قانونی رائٹس ہیں وہ بھی یعنی غریب عوام سے چیننے کے در پہ ہیں، اور چین رہی ہے. یہ تو اب جو ہے پورے دنیا کے سامنے ہے. آپ جا کے آپ کے پی کے میں دیکھ لیں، آپ پنجاب میں دیکھ لیں، آپ جو ہے سندھ میں دیکھ لیں، آپ یہیں ہمارے بلوچستان میں دیکھ لیں کہ جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے احتجاج کرنے والوں کے اوپر جو پرامن احتجاج کرتے ہیں، ان کو جو ہے وہ اس کو جو ہے مارا پیٹا جاتا ہے، ان کے اوپر فائرنگ کی جاتی ہے، ان کے اوپر گیس یعنی شیلنگ ہوتی ہے، ان کو جو ہے جیلوں میں بند کیا جاتا ہے. تو یہ اس کو آپ حکومت کی نااہلی ہی کہیں گے، اس کے علاوہ اس کو کچھ نہیں کہہ سکتے. جی ڈاکٹر صاحب، آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں کہ احتجاج مسئلے کا آخری حل وہی ہے؟ کیا اس پہ مسئلہ حل ہو پائیں گے؟ میں سمجھتا ہوں ہم لوگ میں شعور کی قلت ہے. عوامی سطح پر میں ایک عوامی بات کر رہا ہوں، چاہے میں خود کیوں نہ ہوں. ہمیں ایک آفس پر جانا، ان کے جی ایم سے یا ان کے ہاسپٹل میں ایم ایچ سے ملنا مشکل لگتا ہے، مگر روڈ پر نکلنا آسان لگتا ہے. تو اس لیے ہم بجائے اس محکمے کے آفیسران سے ملنے کے بجائے ہم روڈ پر نکلتے ہیں. یہ معاملے کا حل نہیں ہے. اگر ہم روڈ پہ نکلتے ہیں، اپنے عوام کو، اپنے آپ کو تکلیف دے رہے ہیں، اپنے بہنوں کو، اپنے بھائیوں کو تکلیف دے رہے ہیں. آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ اس ادارے کے ایم ایس کے پاس جائیں، آپ اس کے جی ایم کے پاس جائیں، تو یقیناً وہ بیٹھے ہوتے ہیں عوامی مسئلے حل کرنے کے لیے. اگر ان سے نہیں ہوتا ہے، پھر آپ اپنے علاقے کے عوامی نمائندوں کے پاس جائیں، آپ میڈیا کے پاس جائیں، آپ پریس کانفرنس کریں، آپ کے معاملے حل ہوں گے. تو یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک عوام کو تکلیف کرنے والی عمل ہے. یہ مناسب نہیں ہے ہمارے لیے اور ہمارے ماحول کے لیے اور ملکی حالات کے لیے. جی عبدالوکیل منگل صاحب، آپ کیا کہتے ہو کہ جو ہمارے احتجاج کا طریقہ ہے، اور ویسے بھی کیا مسئلے کا حل احتجاج میں ہے؟ کیا کوئی مطلب احتجاج کرے، روڈوں پر نکلے، روڈ بلاک کرے، پبلک کو ڈسٹرب کرے، کیا اس میں مسئلے کا حل ہوتا ہے؟ خلیل ساجن بھائی، احتجاج جمہوریت کا حصہ ہے. احتجاج ضروری ہے. بی این پی عوامی جمہوریت پہ یقین رکھتی ہے، جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا. دیکھیں، احتجاج کے بغیر آپ اپنے جو مطالبات ہیں، جو جائز مطالبات ہیں، وہ نہیں منوا سکتے. اس کے لیے ضروری یہی ہے کہ احتجاج کا راستہ اپنایا جائے. جیسے آپ نے کہا کہ روڈ بند کرنا یا اپنے املاک کو نقصان پہنچانا
یا احتجاج کا جو غیر سیاسی طریقہ راستہ ہے اس کو اپنانا میرے خیال میں وہ مناسب نہیں ہے. لیکن یہ ایک حقیقت ہے، آپ کے جیسے سوال کر رہے ہو، بہترین سوال ہے آپ کا. یہ ایک حقیقت ہے کہ احتجاج جو ہے مسئلے کا آخری حل جو ہے یہی ہے کہ احتجاج اس پہ کیا جائے، لیکن جائز طریقے سے، اس طرح نہ ہو کہ اپنے املاک کو نقصان پہنچایا جائے. آپ تینوں مہمانوں کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکال کر جہاں پر ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے. آپ تینوں جی، آپ لوگوں نے گفتگو سنی ہمارے معزز مہمانوں کی، جن کا مختلف پولیٹیکل پارٹیوں سے تعلق تھا. جہاں پر آج اسٹوڈیو میں ہم نے لوگوں کو مدعو کیا گیا تھا تاکہ جو بنیادی جہاں پر مسئلے مسائل ہے وہ آپ لوگوں تک ہم پہنچا سکے، کیونکہ جہاں پر ہمارے ساتھ حکومتی نمائندے بھی تھے، اپوزیشن کے لوگ بھی تھے، تو ان لوگوں کی باتیں، ان لوگوں کی جو تجویز، جو رائے آپ لوگوں تک پہنچانے کا مقصد یہی تھا کہ بلوچستان میں جو بنیادی مسئلے مسائل ہوتے ہیں ان کا کوئی حل نکل سکے. انشاءاللہ زندگی اور صحت رہی، آنے والے وقت میں پھر ایسے کئی سیاسی دوستوں کو لے کر اسٹوڈیو میں آ جائیں گے اور ان کی جو گفتگو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچائیں گے. اس پروگرام تک کے لیے خلیل ساجن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.